الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بزرگو، پیارے بھائیو، دین کی باتیں جو ہوتی ہیں وہ دین کے کاموں کے لیے ہوتی ہیں، جیسے تجارت کی باتیں تجارت کے کاموں کے لیے ہوتی ہیں. تو دین کی باتیں کس کے لیے ہوتی ہے؟ دین کی باتیں دین کے کاموں کے لیے. یہ یاد رکھو، یہ نہیں کہ دین باتیں سن لی، ٹیپ کر لی، پھر ابھی ختم، قصہ ہو گیا، تو کچھ بھی نہیں ہوا. یہ تو کچھ بھی نہیں ہوا کہ دین کی باتیں تو دین کے کاموں کے لیے ہوتی ہے، کہ دین کے کام زندگیوں میں آئے، یہ مقصد ہے بات کا. اور ایسا ہی سننا اللہ کو پسند ہے کہ جس کی وجہ سے کام ہو جائے، ایسا سننا اللہ کو پسند. ایک تو یہ سن لیا کہ نہیں، ایسا سننا نہیں، اللہ کو کیسا سننا پسند ہے تو اللہ خود بتائیں گے کہ ہم کو کیسا سننا پسند ہے. اللہ کہے تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ سمجھایا ہے کہ فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسن اولئک الذین هداهم اللہ واولئک هم اولو الالباب. یہ کہا، یہ خوشخبری دو میرے بندوں کو، یہ کہہ رہا. جی ہاں، یہ نہیں کہ دھمکاؤ ان کو، ایسا نہیں کہا ان کو دھمکاؤ کہ کیا سمجھ لے آئے، یہ نہ، بلکہ یہ کہا کہ میرے بندوں کو خوشخبری دو. تو اللہ تعالیٰ خوشخبریوں سے، بشارتوں سے، انعام اکرام سے ہم کو چلاتے ہیں، ورنہ ہمارے قصور تو بہت ہے. ہاں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم کو اپنے انعام اکرام سے چلاتے ہیں، ہماری غلطیوں کو چھپاتے ہیں. غلطی ہوتی ہے، گناہ ہوتے ہیں، اس کو چھپا دیتے ہیں، لوگوں کے سامنے ذلیل نہیں کرتے، کیونکہ اللہ کریم ہے، بخشش والا ہے، رحم والا ہے. اس لیے ہم کو چلاتے ہیں بشارتوں سے کہ فبشر عباد، کہ میرے بندوں کو خوشخبری دو، بشارت دو. کہ کون سے بندے؟ کہ الذین یستمعون القول، کہ جو بات کو ارادے کے ساتھ سنتے ہیں. ہاں، یہ بات ہے کہ دین کی باتوں کو ارادے سے سنے، ایک نہیں کہ ادھر دیکھے ادھر دیکھے اور بات کان پر آ رہی ہے، ایسا نہیں، ایسا نہیں، بلکہ ارادے کے ساتھ سنیں. آپ کسی ڈاکٹر کی بات سنتے ہیں تو ادھر ادھر دیکھتے ہیں، کسی وکیل سے معاملہ پڑ گیا اور اس کے پاس گئے تو پیسے دے کے اس کی بات سن لیا، تو ادھر ادھر دیکھتے ہیں، نہیں دیکھتے. کیوں؟ یہ جانتے ہو کہ یہ میرے لیے بات کر رہا ہے، میرے کام کے لیے بات کر رہا ہے. جی ہاں، اس کا بھی کام ہوتا ہے، لیکن آپ کو اپنے کام کی فکر ہے. تو ایسے ہی میرے بھائیو، دین کی باتوں کو اس طرح سننا،
کہ میری ضرورت کے لیے بات ہو رہی ہے، میرے کام کے لیے بات ہو رہی ہے، میری رہبری کے لیے بات ہو رہی ہے، تو فائدہ ہوگا. اس نے کہا کہ فبشر عباد الذین یستمعون القول، بندوں کو بشارت دو جو ارادے کے ساتھ میری بات سنتے ہیں. اور سن کر کیا کرتے ہیں؟ سن کر کیا کرتے ہیں؟ فیتبعون احسنہ، کہ سننے کے بعد اتباع احسن کرتے ہیں. اتباع احسن کا کیا مطلب ہے؟ کہ اتباع احسن کا مطلب یہ ہے کہ جب عمل کرنے کا نمبر آئے گا، سننے کے بعد عمل کرنے کا نمبر ہوتا ہے، جیسے اذان کے بعد نماز پڑھنا، تو دعوت کے بعد عمل کرنا، ہر دعوت عمل کرنے کے لیے ہوتی ہے. تو سن لیا، سننے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ فیتبعون احسنہ، اتباع احسن کرتے ہیں، یعنی جب عمل کرنے کا نمبر آتا ہے تو اپنے عمل کو اچھا سے اچھا بنا کر پیش کرتے ہیں. سر سے اترتا ہوا نہیں، سر سے اتر گیا پڑھ لی نماز، بلکہ عمل کرنے کا نمبر آوے اور عمل کرنے کا وقت آوے تو اپنے عمل کو اچھے سے اچھا بنانا، کیونکہ وہ عمل ہمارے لیے ہوگا، دوسروں کے لیے نہیں ہوگا. عمل کس کے لیے ہوگا؟ جو کرے گا اپنے لیے. اللہ نے کہا کہ جو کرو گے اپنے لیے، اچھا کرو تو تمہارے لیے، برا کرو تو تمہارے لیے. اللہ کو ضرورت نہیں ہے. اس لیے آدمی اپنے لیے جب کرتا ہے کوئی چیز تو اچھی بناتا ہے. کوئی حلوہ گھر میں کھانے کے لیے بنایا، کوئی حلوہ دکان میں بیچنے کے لیے بنایا، دونوں میں فرق ہوتا ہے. یہ تو ہمارے گھر کے لیے ہوتا ہے اور یہ بیچنے کے لیے، دونوں فرق نہیں ہوتا. کچھ تاجروں سے بہت فرق، یہ گھر کے لیے ہے. تو آدمی عمل کے لیے کرے، اپنی ذات کے لیے، وہ عمل اچھا سے اچھا ہونا چاہیے، اپنے لیے کر رہا ہے، یہ نہیں کہ سر سے اتر دیا. اس لیے کہا کہ بس بشارت دو بندوں کو جو بات کو دھیان سے سنتے ہیں اور عمل کرنے کا نمبر آتا ہے، عمل کرنے کا موقع آتا ہے تو اپنے عمل کو اچھے سے اچھا بناتے ہیں. سمجھ نہیں رہا بات؟ یہ ہدایت ہے اللہ کی طرف سے سننے کے ساتھ ساتھ، کہ اپنے عمل کو اچھے سے اچھا بناؤ، کیونکہ ہر آدمی کا عمل اس کے لیے ہے. یہ اللہ نے کہہ دیا ہے کہ ہر آدمی کا عمل اس کے لیے، مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں، اللہ کو کوئی تعلق نہیں. تم کرو اپنے لیے، نہ کرو اپنے لیے، یہ قاعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا. اس لیے عمل کا نمبر آوے، عمل کا موقع آوے تو اپنے عمل کو اچھا بنانا، اسی کی یہ دعوت ہے. تبلیغ، تبلیغ کے معنی خالی پھرنے کے نہیں ہے. کہ تبلیغ کا کیا مطلب ہے؟ خالی پھرنا ہے تو خالی پھرے سکی تو گیٹ بجائے گا، خالی ہل چلے کھیت میں تو فصل آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ آئے گی، یہ آپ کے یہاں آتی ہے نہیں آتی؟ خالی خالی ہل چلے، خالی چکی چلے، کچھ نہیں ہوتا. کچھ ڈالنا پڑتا ہے، کچھ نکالنا پڑتا ہے چکی میں. ایسے ہی میرے دوستو، خالی نقل و حرکت مقصود نہیں ہے. یہ نقل و حرکت تو بہت مبارک عمل ہے، لیکن اس کے ساتھ بہت سی چیزیں لگی ہوئی ہیں. جب ان چیزوں کے ساتھ یہ نقل و حرکت ہوگی تو ایسا ہی ہے جیسے چکی چلی تو آٹا چاروں طرف آتا ہے. کھیت میں ہل جلتا ہے تو پھر وہ کھیت اپنے موسم میں باغ و بہار ہو جاتا ہے، فصل آ جاتی ہے، آدمی مالدار ہو جاتا ہے زمین کی پیداوار سے. ایسے ہی میرے بھائیو، دین کی بات ہے کہ دین کا کام ہے کہ جب وہ صحیح طریقے سے ہوگا تو ہمارے اندر دینداری آئے گی، ہمارے اندر دینداری آئے گی. اور یہی مقصد ہے اس کام کا کہ مسلمانوں میں صحیح معنی میں دینداری آئے، وہ اپنے دین کے صحیح معنی میں تابع ہو جائیں.
یہ مطلب ہے اس کام کا. اور صحیح معنی میں کیا مطلب ہے کہ ان کے ایمان میں ایسی طاقت آ جائے کہ ان کے ایمان کی وجہ سے وہ اللہ سے ڈرنے لگے. اس کو ایمان کہتے ہیں. کہ ایمان کہ ایمان کے کیا معنی ہے کہ اللہ کا ڈر لگے, اللہ کی رحمت کی امید آوے اور زندگی اللہ کے پسندیدہ اعمالوں کی طرف چلے. یہ مطلب ہے ایمان کا. لا الہ الا اللہ یہ ایمان کا کلمہ ہے, یہ ایمان کا کلمہ ہے. اس کلمے کے بارے میں یہ فرمایا گیا ہے کہ یہ کلمہ اپنے پڑھنے والے کو برابر لگاتار نفع دیتا رہے گا. اس کلمے کی فضیلت ہے لا الہ الا اللہ کہ یہ کلمہ اپنے پڑھنے والوں کو لگاتار نفع دیتا رہے گا اور مصیبتوں کو, بلاؤں کو, پریشانیوں کو دور کرتا رہے گا. کتنی بڑی بات ہے, کتنی بڑی بات ہے کہ پریشانیاں دور ہو جاوے, رحمتیں راحتیں آ جاوے. تو یہ کلمہ اپنے پڑھنے والوں کو, اپنے ماننے والوں کو نفع دیتا رہے گا, بلاویں مصیبتیں دور کرتا رہے گا. مگر ایک شرط ہے کلمے کے یہ نفع اٹھانے کے لیے, ایک شرط ہے. وہ شرط کیا ہے؟ کہ وہ شرط یہ ہے کہ جن کاموں کے کرنے کے لیے اللہ نے فرمایا ہے وہ کام ہو جائیں, ان کاموں کے ہم کرنے والے بن جائیں, اور جن کاموں سے منع کیا ہے ان کاموں سے ہم بچنے والے ہو جائیں. اور جس طرح اپنے لیے کرنے والے ہو جائیں, بچنے والے ہو جائیں, اس طرح دوسروں میں بھی اس کی محنت کریں تاکہ وہ بھی کرنے والے بنے کرنے کے کاموں کے, اور وہ بھی بچنے کے کاموں سے بچے. جب یہ کام ہوگا تو کلمہ اپنا نفع دے گا. یہ بتایا لا تزال لا الہ الا اللہ تنفع من قالها, یہ کلمہ لگاتار نفع دیتا رہے گا, بلائیں مصیبتیں امت مسلمانوں میں سے دور کرتا رہے گا. شرط یہ ہے, یہ شرط ہے کہ جن کاموں کے کرنے سے اللہ راضی ہوتا ہے وہ کام ان کی زندگی میں آوے, اور جن کاموں سے اللہ ناراض ہے وہ ان کی زندگی میں سے نکل جائے. یہ تو ہر ایک اپنے لیے کرے, اور جس طرح اپنے لیے کرتا ہے اس طرح دوسروں میں بھی اس کی محنت کرے کہ ان کی زندگی میں سے بھی وہ کام نکل جائے جس سے اللہ ناراض ہے, اور وہ کام ان کی زندگیوں میں آ جائے جس سے اللہ راضی ہے. یہ اس کلمے کا پڑھنے کا مطلب ہے کہ ہم نے کلمہ پڑھا ہے, ہم کلمے والے ہیں, ہم ایمان والے ہیں. کہ ایمان والے ہو تو یہ بات اور یہ کام ہماری زندگی میں ہونا چاہیے. کتنی صاف بات ہے, صاف بات ہے, سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ جب کلمے والے ہوئے تو پھر یہ کرنا پڑے گا, جب کھیتی والے ہوئے تو کھیتی میں یہ کرنے والا, تجارت والے ہوئے تو تجارت میں یہ کرنا پڑے گا, مزدوری والے ہوئے تو مزدوری میں یہ کرنا ہوگا. ہاں, ہر کام کی ذمہ داری ہوتی ہے, جب وہ پوری ہوتی ہے تو اس کا فائدہ ہوتا ہے, جب اس کام کی ذمہ داری نہیں پوری کی جاتی تو کیسے فائدہ ہوگا. سیدھی بات ہے نا. اس لیے میرے بھائیو یہ نیت کرنی ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کلمہ والی بنانی ہے. پہلے زمانے میں لوگ پہچانے جاتے تھے کلمے والے کاموں سے, جیسے اب پہچانے جاتے ہیں دنیا کی چیزوں سے. یہ کون ہے؟ یہ دودھ والے, ان کا دودھ کا کاروبار ہے, یہ دودھ والے کہلاتے ہیں. یہ اناج والے کہلاتے ہیں, ان کے اناج کا بڑا کاروبار ہے. آج چیزوں سے لوگ پہچانا نہیں, اس وقت فرماتے تھے آج لوگ چیزوں سے پہچانے جاتے ہیں. پہلے زمانے کہ لوگ اپنے اعمالوں سے پہچانے جاتے تھے کہ یہ ہجرت کرنے والی ہے, یہ مہاجرین ہیں, یہ انصار ہیں, یہ اپنے دین کے مددگار ہیں, یہ بدر میں شریک ہونے والے ہیں, یہ احد میں شریک ہونے والے ہیں. اس طرح کی نسبتیں ہوتی تھیں کہ انہوں نے کیا کیا کارنامے کیے اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اس سے وہ لوگ پہچانے جاتے تھے.
جیسے اب چیزوں سے پہچانا جاتا ہے، اور وہ اصل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو میرے بھائیوں دار العمل بنایا ہے، کہ دنیا دار العمل ہے، یعنی یہ عمل کرنے کی جگہ ہے، اور آخرت کہ آخرت دار الجزا ہے، یعنی وہ بدلہ پانے کی جگہ ہے، یہ عمل کرنے کی جگہ ہے، وہ بدلہ پانے کی جگہ ہے. اچھا، اور ہر آدمی روز روز آخرت کی طرف جا رہا ہے. کس طرف جا رہا ہے؟ کہ روز روز آدمی اپنے آخرت کی طرف جا رہا ہے. جیسے آپ گاڑی میں بیٹھے تو ہر آدمی روز روز اپنے گھر کی طرف جا رہا ہے. اب اتنے کلو میٹر ہو گیا، کہ اب 10 کلو میٹر ہمارا گھر رہ گیا، پھر اتر جائے گا، گاڑی چھوڑ دے گا. ایسے یہ ہے، روز روز ہر آدمی اپنی آخرت کی طرف جا رہا ہے، ایک دن وہ اپنی آخرت کی منزل میں اتر جائے گا اور دنیا سے چھوٹ جائے گا. یہ ترتیب ہے اللہ تعالیٰ کی. اس لیے جو زمانہ گزر رہا ہے اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ یہ دار العمل ہے، یعنی یہ عمل کرنے کی جگہ ہے، یہاں عمل کرو، اپنی ذات کو استعمال کرو، اپنے مال کو استعمال کرو. عمل بنانے کا یہ مطلب ہے کہ اپنی ذات کو استعمال کرو، اپنے مال کو استعمال کرو. کن باتوں میں؟ کہ جن باتوں کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اس میں اپنی ذات بھی استعمال ہو، اپنا مال بھی استعمال ہو. یہ ہے عمل کرنے کا مطلب، یہ عمل کرنے کا مطلب ہے کہ جن کاموں کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے اس میں ہماری ذات استعمال ہو. جیسے نماز آدمی پڑھتا ہے تو اس کی ذات استعمال ہوتی ہے، سر سے لے کر پاؤں تک. نماز میں سر سے لے کر پاؤں تک آدمی کی ذات استعمال ہوتی ہے، بولنا چلنا نہیں ہوتا، بلکہ جو کچھ بتایا ہے وہی پڑھنا ہے. تو نماز میں ذات استعمال ہوتی ہے، اس لیے نماز فرض ہوئی تاکہ نماز میں آدمی کی ذات استعمال ہو اور اس کی ذات صحیح بن جائے. نماز کا یہ اثر ہے، جیسے دواؤں کا اثر ہے کہ دوا سے بیماری نکل جاتی ہے، نماز کا اثر ہے کہ نماز کے اثر سے زندگی کی خرابی نکل جائے گی. ہر آدمی چاہتا ہے کہ میری زندگی میں خرابی نہ ہو. ہاں، تو ایک خرابی بدن کی ہوتی ہے، ایک خرابی روح کی ہوتی ہے. بدن کی خرابیاں تو دواؤں سے نکلے گی، اور روح کی خرابی کہ وہ عبادتوں سے نکلے گی، کہ عبادت ہوگی تو روح میں جو خرابیاں ہیں وہ نکل جائے گی. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز بچائے گی آدمی کو بری باتوں سے، بے حیائیوں سے، شرمناک باتوں سے آدمی کو اس کی نماز بچائے گی. یہ چیزیں زندگی میں سے نکل جائے گی. یہ کہا تو زندگی کو پاک بنانا ہے، زندگی کو بگاڑنا نہیں ہے. زندگی اللہ تعالیٰ کی ایک امانت ہے. کیا ہے؟ امانت ہے، اسی نے دی ہے، اور جب چاہے گا لے لے گا، ہمارے قبضے میں نہیں ہے. اللہ نے ماں کے پیٹ میں جان ڈال دی تو آدمی زندہ آیا دنیا میں، اب زندہ رہے گا جب تک اللہ چاہیں گے، اور پھر جب اللہ چاہیں گے تو پھر اس کی جان واپس لے لیں گے. تو آدمی کی حیات جو ہے وہ اللہ کی امانت ہے. یہ مسئلہ ہوا، ہماری نہیں ہے. پھر حیات کے ساتھ جتنی چیزیں ہیں وہ بھی امانت ہے، آنکھیں امانت ہے، کان امانت ہے، ہاتھ پاؤں امانت ہے، مال امانت ہے، اولاد امانت ہے. ان تمام چیزوں کو لوگ نعمت تو سمجھتے ہیں، مال کے نعمت ہے، اولاد نعمت ہے، آنکھیں نعمت ہے، جی ہاں کان نعمت ہے، نعمت تو سمجھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ نعمتیں رہے. تو دعوت اور دین میں یہ ہے کہ جس طرح ان چیزوں کو نعمت سمجھتے ہو، ان چیزوں کو اللہ کی امانت بھی سمجھو. یہ ہمارے پاس امانت ہے، کان امانت ہے، ناک امانت ہے، آنکھ امانت ہے، اولاد امانت ہے، مال امانت ہے.
ایمان دے کر امانت داری سمجھائیے. ہم ایمان والے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, الحمدللہ ہم ایمان والے. تو ایمان دے کر کیا سمجھایا ہے؟ کہ ایمان دے کر یہ سمجھایا ہے کہ ایماندار رہو, امانت دار رہو, تم ایمان والے ہو. تم ایمان والے ہو, ایماندار رہو, امانت دار رہو, سچے رہو, کیونکہ تمہارے پاس تو ایمان ہے, تو ایمانداری پر رہو. یہی تقاضا ہے کلمے کا, کہ اللہ نے ہم کو کلمہ دیا ہے تو ہماری زندگی کلمے والی بنے. آدمی کے پاس مال ہوتا ہے تو اس کی زندگی میں مالداری ظاہر ہوتی ہے, ہوتی نہیں ہوتی؟ مالدار کی زندگی میں مالداری ظاہر ہوتی ہے, اس کے کپڑوں میں مالداری دکھائی دے گی, اس کے مکان میں مالداری ظاہر ہوگی, اس شادی میں مالداری ظاہر ہوگی. ہاں کیوں؟ تو مالدار آدمی ہے. تو مالدار ہوتا ہے تو مالداری ظاہر ہوتی ہے. دعوت یہ ہے کہ تم ایمان والے ہو تو تمہاری زندگی میں ایمانداری ظاہر ہونی چاہیے. یہ تبلیغ کہ تم ایمان والے ہو الحمدللہ, تو تمہاری زندگی میں ایمانداری ظاہر ہونی چاہیے. اپنے آپ کو ایمان کے تابع کرو, یہ حکم ہے کہ اپنے آپ کو ایمان کے تابع کرو. پھر ایمان تمہیں جو حکم دے, ایمان تمہیں جو رہبری کرے وہ کرو. تو ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کلمے کے پڑھنے کی وجہ سے ہماری طرف دو چیزیں آئے گی. میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ ہاں, ہماری طرف دو چیزیں آئے گی. ایک تو ہماری طرف اللہ کے احکام آئیں گے. جیسے ابھی مغرب کے وقت ہوا تو آپ نے مغرب پڑھ لی, حکم آیا مغرب پڑھو, اس کے بعد کیا ہوگا؟ عشاء آئے گی, عشاء پڑھو. عشاء سے پہلے سونے کی اجازت نہیں ہے. حدیثوں میں عشاء سے پہلے کوئی نہ سوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے پہلے سونے کو اور عشاء کے بعد باتیں کرنے کو پسند نہیں کرتے تھے. حدیثوں میں عشاء سے پہلے سونا نہیں اور عشاء کے بعد باتیں نہیں کرنا, آرام کرنا, یہ حدیثوں میں ہے. یہ حدیثوں میں کیونکہ ہم تو ایمان والے ہیں تو ہمارے ایمان میں یہ قاعدے ہیں. عشاء سے پہلے سونا نہیں, عشاء کے بعد باتیں نہیں کرنا. عشاء سے پہلے باتیں, عشاء کے بعد باتیں کرو گے تو پھر سونے میں دیر کرو گے, سونے میں دیر کرو گے تو دیر سے اٹھو گے, جو مقصد تھا وہ فوت ہو گیا. جلدی اٹھنا چاہیے, جلدی اٹھنا چاہیے اور اٹھ کر کے اللہ کی عبادت میں لگنا چاہیے تو وہ فوت ہو جائے گا. کیوں؟ یہ دیر سے سوئے ہیں, دیر سے اٹھے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے تھے کہ یہ قصور نیند کا قصور نہیں ہے, یہ تو قصور جاگنے کا ہے کہ میری آنکھ نہیں کھلتی, میری آنکھ نہیں کھلتی. یہ کہتے ہیں لوگ کہ میری آنکھ نہیں کھلتی, کہ یہ قصور نیند کا نہیں ہے, یہ تو جاگنے کا قصور ہے. جاگتے رہے, جاگتے رہے, باتیں کرتے رہے, فضولیات, تو اب آدمی ہے وہ سوئے گا. جیسے آدمی بھوکا ہوتا ہے, پیسہ ہوتا ہے, اس کو کھانے کی ضرورت ہوتی ہے, پانی, اس کو سونے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. وہ کوئی مشین تھوڑی ہے, لکڑا تھوڑا ہی ہے, اس کو آرام کی ضرورت پڑتی ہے, تو وہ سوئے گا اور نیند آئے گی. تو فرمان نیند کا قصور نہیں ہے. قصور کس کا ہے؟ کہ قصور جاگنے کا ہے. کہ کیوں جاگا بے وقت؟ سو جاتا, وقت پر سو جاتا ہے تو وقت پر اٹھ جائے گا. یہ کلمے کا تقاضا ہے. کلمے کا تقاضا یہ ہے کہ ہر آدمی اپنی زندگی کو پابند کرے. میں نے کلمہ پڑھا ہے, میں مسلمان ہوں, اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ میں اللہ کے حکموں کا پابند ہوں. جیسے پولیس کا آدمی ہوتا ہے وہ پولیس کے قاعدے کا پابند, بھائی میں پولیس ہے, میری نوکری ہے, کہتے رہتے کہ بھائی میری نوکری کا سوال ہے,
ہاں کیوں کہ پولیس میں ہے تو یہ پولیس کے قانون کا پابند ہے، فوج میں ہے تو فوج کے قانون کا پابند ہو، مسلمان ہے تو اسلام کے قانون کا پابند ہے۔ مسلمان ملے کا کیا مطلب ہے؟ کہ اسلام کے قانون کا میں پابند ہوں، بھائی میرا اسلام ہے، جب کہ میری نوکری ہے، میری نوکری جائے گی، تو ایسے ہی میرے دوستوں میرا ایمان جائے گا، میں گنہگار ہو جاؤں گا۔ تو جس طرح لوگ اپنی اپنی ذمہ داریاں سنبھالتے ہیں، اسی طرح میرے دوستوں کلمہ پڑھنے کی وجہ سے اپنی اپنی ذمہ داریوں کو سنبھالنا ہے تو کام بنے گا، نہیں تو کیسے کام بنے گا؟ وہ پولیس بن کے اپنی ذمہ داری سنبھالتا ہے، فوجی بن کے اپنی ذمہ داری سنبھالتا ہے، ایسے ہر ڈیوٹی والا کہ میری ڈیوٹی ہے، میری ذمہ داری ہے، ایسے یہاں بھی ہے کہ میری ڈیوٹی ہے، میری ذمہ داری ہے، میں مسلمان ہوں، میں ایمان والا ہوں، تو مجھ کو اپنے ایمان کے تقاضے پر چلنا ہے، ایمان کے خلاف میں نہیں کر سکتا۔ تو وہ کہیں میری نوکری ہے، اس کے خلاف میں نہیں کر سکتا، تو ہم ایمان کے خلاف نہیں کر سکتے، لیکن ہم تو کرتے ہیں، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ تو میرے بھائیو کہتے ہیں کہ اپنے ایمان میں طاقت پیدا کرو، جب اپنے ایمان میں طاقت پیدا کرو گے تو ایمان والے کام کرو گے، ایمان کے خلاف کام نہیں ہوں گے، کیونکہ تمہارے ایمان میں طاقت ہے، جیسے آدمی میں طاقت ہوتی ہے اپنے بدن میں، تو بدن کے فائدے کے کام کرے گا، بدن کے نقصان کے کام نہیں کرے گا، اور بدن میں طاقت نہیں ہوگی تو بدن کے فائدے کے کام ہی نہیں کر سکے گا، کہ اوپر چڑھو کہ بھائی میں تو نہیں چڑھ سکتا میرا ہاتھ پکڑو، کہ نیچے اترو کہ میں تو نہیں تو میرا ہاتھ پکڑو، کیوں؟ بدن میں طاقت نہیں رہی تو بدن کے فائدے کے کام نہیں کرے گا۔ ایسے میرے بھائیو جب ایمان میں کمزوری آ جائے گی تو ایمان کے کام میں ایمان کے کام نہیں کرے گا، نماز جانتا ہے کہ فرض ہے، اذان ہو رہی ہے، لیکن نماز کو نہیں جائے گا، کیوں؟ اس کا ایمان کمزور ہے، خدا کا خوف نہیں ہے اندر، کمزوری کا مطلب یہ کہ اندر خوف نہیں ہے، اگر حکومت کا کوئی حکم آ جائے، آرڈر آ جائے، تو سردی ہو، گرمی ہو، بارش ہو، جائے گا، جائے گا نہیں جائے گا؟ کہ آپ کو وہاں فلاں تاریخ کو آنا ہے آفس میں، تو سردی گرمی کوئی چیز مانی لوگ، کیا حکومت کا خوف ہے؟ تو میرے بھائیوں ہم کو بھی یہ ہے کہ اپنا ایمان بناؤ کہ جس کی وجہ سے خدا کا خوف آئے، پھر جدھر خدا بلائیں گے ادھر جائے گا، جدھر خدا منع کریں گے نہیں جائے گا۔ یہ بات ہے، یہ ہماری دعوت اور تبلیغ اپنے ایمان میں طاقت پیدا کرنے کی بات ہے۔ جب ایمان میں طاقت پیدا ہوگی تو اب دین کے کام نہیں چھوٹیں گے، بلکہ جو چھوٹے ہوئے ہیں وہ بھی پورے کرے گا۔ ہاں اس کام میں یہ بڑا اثر ہے کہ جب یہ کام ہوگا اور دعوت و تبلیغ کے کام میں آدمی چلے گا تو اندر ایمان میں طاقت آئے گی، اور ایمان میں طاقت آنے کی وجہ سے ایمان کے لائن کے جو کام ہے اس میں اس کو کرنے کی طاقت پیدا ہوتی چلی جائے گی، اور اس کے خلاف کے جتنے کام ہیں وہ چھوٹ جائیں گے۔ وہ دہلی میں، میں دہلی رہتا تھا پہلے نظام الدین میں، تو ایک دن کارگزاری سن رہا تھا، مگر ایک بات کارگزاری ہوتی تھی جماعتوں کی، کارگزاری ایک نے سنائی کھڑے ہو کر کے، چلے میں گیا تھا، مراد آباد میں چلہ پورا ہوا وغیرہ وغیرہ، تو بات سنائی، جب چلے میں گیا تو شراب پینے والا تھا میں، تو تشکیل کسی نے کر دی، ہوتا ہے ایسا کہ میں شراب پیتا ہی تھا، بلکہ شراب کی چیزیں، نشہ کی چیزیں بیچتا تھا، تو اسے سنایا، یہ میں اس لیے سنا رہا ہوں کہ اس کام میں ایک طاقت ہے، نشہ کی چیزیں ہم بیچتے تھے، وہ کہتا وہ ہماری تو پارٹی، تو ایک مرتبہ رات کو یہ کام ہوتا ہے نشے کی چیزیں لوگوں کو چپ کے دینا، تو اس سے فارغ ہو کر کے میں جا رہا تھا تو آپ کی مسجد کا دروازہ کھلا، نظام الدین مرکز، حضرت کا وہ دروازہ کھولا، کیا ہے کہ مسجد، ہاں کہ منہ دھو لوں، ربر کا جاگا ہوا ہے، کیا اندر جاؤں منہ دھو لوں،
پیشاب کرو. تو ہمارے یہاں مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ کوئی بھی مسلمان مسجد میں آوے اس کو پیشاب کیا جاتا ہو تو پیشاب جگہ بتاؤ. مسلمان نے مسجد میں آیا ہے تو جی ہاں کہ پیشاب کی جگہ ہے, پانی پی رہی ہے تو پانی کی جگہ بتاؤ اور پھر اپنی بات بھی سمجھاؤ. یہ فرماتے تھے, یہ فرماتے تھے. یہ نہیں کہ بھائی یہاں نہیں ہے یہاں نہیں ہے, ایسا نہیں کہ پانی پینا ہے یہ پانی ہے, استنجا کرنا ہے یہ استنجا کرنا ہے. جب فارغ ہو جائے تو اپنی بات بھی کہو بھائی فارغ ہو گئے کہ ہاں آؤ, اور پھر اس کو دین کی آخرت کی ایمان کی بات سمجھاؤ. یہ کام کا طریقہ ہے تو اس کی خدمت کرو, اس کو راضی کرو, اور پھر اس کو اللہ کی طرف بلاؤ تاکہ تمہاری بات میں اثر ہوگا. تو اس کو ایسا کرنے والوں نے ایسا کیا, اس کو سمجھایا, فارغ ہو گیا تو اذان بھی وہ نماز پڑھ کے جانا آپ, اب کہاں جاؤ گے؟ تو وہ اس نے کہا کہ میں نے پھر نماز پڑھی, پھر نماز پڑھی اور لوگ بیان کے لیے بیٹھ گئے اور نماز کے بعد فوراً بیان ہوتا ہے, سب لوگ بیان کے بعد بیان کے لیے بیٹھ جاؤ, سنو بات دین کی بات ہو گئی ہے. تو میں بیٹھ گیا, دین کی بات سنی, پھر دین کی بات سنی تو اب تشکیل ہوئی, تشکیل ہوئی, بولو کون کون تیار ہے اللہ کے راستے میں جانے کے لیے. تو مجھے بھی سمجھایا, اس نے کہا کہ مجھے بھی سمجھایا. تو میں چلے میں چلا گیا سمجھانے کی وجہ سے, نہ گھر پر خبر دی ہے نہ ساتھیوں کو خبر دی ہے. ایسا ہی ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کسی کو نوازنا چاہتے ہیں, کسی کو اپنے سے قریب کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اسباب پیدا کر دیتے ہیں اور وہ تیار ہو جاتا ہے تو پھر آگے مدد ہوتی ہے. تیار ہونا ضروری ہے, جب وہ تیار ہو گئے اپنے ارادے سے تو آگے اللہ اس کو چلا دیں گے. لیکن جو تیار ہی نہیں ہوتا تو اس کو چلیں گے, جو کھڑا ہی نہیں ہوتا تو وہ کیسے چلے گا؟ آدمی کو کم سے کم چلنے کے لیے کھڑا تو ہونا ہے, اور کھڑا ہی نہیں ہوتا تو چلے گا نہیں چلے گا. تو آدمی اپنی طاقت کے مطابق کرے گا تو اللہ اپنی طاقت سے اس کو آگے بڑھائے گا. تو اس نے اپنے آپ کو چلنے کے لیے تیار کر دیا اور وہ چلنے میں چلا گیا, وہ پینے کا عادی تھا. ہاں یہ کام ہے نا, یہ کام ہے, یہ تو چلنا لگا دیا. مراد آباد میں واپس آ کے سنایا کہ مراد آباد میں چلنا لگا اور بھاری پڑا. کہ کیوں؟ کہ پیتا تھا, پیتا تھا. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ چلا اچھا گزرا, وہ پینا تو ختم ہو گیا. یہ ہوتا ہے ان الحسنات یذہبن السیئات, کہ نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہے. جب اپنی نیکی کے راستے پر پڑے گا تو بدیاں ختم ہو جائیں گی, یہ دعوت ہے. لیکن آدمی نیکی کے راستے پر چلے ہی نہیں تو اس کی بدی کیسے ختم ہوگی؟ آدمی جب روشنی والے راستے پر چلے تو اب ٹھوکر نہیں کھائے گا, روشنی ہے. لیکن وہ روشنی والے راستے پر جاتا ہی نہیں تو ٹھوکر نہیں کھائے گا. ایسا جب آدمی غلط راستہ اپنا چھوڑتا نہیں تو پھر اس کو ٹھوکرے کھائے دے گا. وہ جب غلط راستہ چھوڑ دیا, روشن راستے پر آ گیا, پھر کوئی ٹھوکر نہیں ہے, سیدھا راستہ. سمجھ میں آئی بات؟ تو اتنا تو کرنا ضروری ہے کہ وہ اپنا راستہ بدلے. اب وہ نشہ والا نشے کی چیزیں بیچتا رہے گا تو اللہ اس کو کچھ بھی نہیں دیں گے. تو اب نشہ چھوڑ کر کے چلے میں جاؤ تو اب راستہ بدلنا پڑا. تو وہ تیار ہو گیا, چلا پورا کیا اور چلا پورا کر کے آ کر کے پھر کارگزاری سنائی. تو میں ہی سن رہا تھا اسی کارگزاری, اس نے تو اس نے یہ سارا سنایا کہ اس طرح نشے میں تھا, نشہ والی چیزیں بیچتا بیچتا پھر چلے میں چلا گیا اور وہ نشہ چھوٹ گیا اور وہ نماز کا بھی عادی ہو گیا اور مجھے کہا کہ دعا یا کونو تبھی یاد نہیں ہوئی ہے, ہوتے گا تو دعا یا کونو لکھ دو, مجھے لکھ دیں گے, ہمارا تو کام ہی ہے یہ لکھانا پڑھانا, تو دعا یا کونو لکھ دیں گے. اور چلا بولا ہوا ختم ہوتا ہے, چلے کے بعد لوگ واپس چلے جاتے ہیں. یہ واپس نہیں گیا,
جب بات ہوئی تو چلا گیا چار مہینے کے لیے، ایک چندہ تو ہو گیا، دو اور پورے پر گھر میں بھی کسی کو خبر نہیں. ہاں اللہ تعالیٰ جب کسی کو چلانا چاہتے ہیں تو اس کے اسباب پیدا کرتے ہیں. اب وہ تو گیا، یہاں سے ہمیں بھی خبر نہیں کہ اس کے گھر کا کیا معاملہ ہے. تشکیل والوں نے تو تشکیل کر دی، ترتیب بنا دی اور امن ہو گیا. اب آیا ایک رکشہ والا، رکشہ لے کر. وہ رکشہ والا اور اس میں ایک خاتون بیٹھی ہوئی اس کے جانے کے بعد، وہ آئے مرکز میں. وہ خاتون اندر گئی حضرت جی کے گھر میں، کہ ہمارے آدمی کو آپ نے بھیجا ہے اس کو بلواؤ، وہ اس کی بیوی ہے. کیا آپ نے بھیج دیا ہے اس کو بلاؤ، ہمارا کون انتظام کرے گا؟ تو کہ گھر کے مشورات نے ان کو سمجھایا بجھایا ٹھنڈا کیا اور وہ چلی گئی، مسئلہ دب گیا. پھر وہ چلا پورا کر کے آیا. ہم نے اسے کہا بھلا آدمی اس طرح گھر میں سے چلے جاتے ہیں گھر والوں کو بھوکا پیاسا چھوڑ کر کے، نہ ان کی روزی روٹی کچھ نہیں. تو کہنے لگا کس نے کہا روزی روٹی، یہ جو رکشہ لے کر آیا تھا وہ تو اس کا بھائی ہے میری بیوی کا، میں اس کو روزانہ اتنی رقم دیتا ہوں. اس کو ایک رقم بتائی، یہ رکشہ چلاتا ہے اور میں اس کو روزانہ اتنی رقم دیتا ہوں، اس کی مدد کرتا ہوں. کون بھوکے مرتا ہے؟ میری بیوی بھوکے مرتی ہے، کوئی بھوکے نہیں مرتا. ہمارے پاس تو اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، ہماری زندگی غلط ہے. یہ کہا اس نے، ہم کہا پاس تو اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے مگر زندگی غلط ہے، اس لیے میں اپنی زندگی کو صحیح کرنے کے لیے چلا گیا اس حالت میں. اور یہ تو غلط طریقے سے آ گئی تھی، اس کو کوئی تکلیف نہیں ہے گھر میں، سب کچھ ہے. تو باہر اس طرح اس کے چار مہینے پورے ہو گئے اور اس کی زندگی بدل گئی. پھر ایک مرتبہ ہم بیٹھا ہوا تھا، ایک آدمی آیا کرتا پاجامہ جیسا ہوتا ہے ہمارے. کون ہو؟ کہ وہی جو میں چار مہینے میں چلا گیا تھا. وہ آپ کیسے آئے ہو؟ کہ حج کو جا رہا ہوں. یہ کہا کہ حج کو جا رہا ہوں. اس وقت حج میں اتنی کاروائیاں نہیں تھی جیسے آج، اتنا طرح مشکل ہو گیا وہ بہت سال پہلوں کے بعد. کہ حج کو جا رہا ہوں. میں نے کہا اللہ پاک یہ نشے آور چیزیں بیچتا تھا، اب حج کو جا رہا ہے. رات کو نشے آور چیزیں بیچتا تھا، اب کہاں جا رہا ہے؟ اللہ نے اس کو اپنے گھر میں بلایا ہے. یہ ہے تبلیغ. اللہ تعالیٰ بندے کو کہاں سے کہاں لے جائیں گے بندہ نہیں جانتا، اس لیے کہتے ہیں اس کام کے لیے ارادے کرو، اپنے آپ کو تیار کرو، دیکھو اللہ کی قدرت نظر آئے گی کہ اللہ کیا کیا کر رہا ہے. ہاں کہ اس کی زندگی میں توبہ بھی ہو گئی، نماز بھی ہو گئی، مالدار ہے، اب حج بھی ہو رہا ہے. ورنہ اس کو کیا دھیان تھا نماز کا حج کا؟ وہ تو پیتا تھا رات کو اور بیچتا تھا، لیکن اس کو دعوت پہنچی مسجد میں آنے کے بعد. پھر وہ اس نے قدم اٹھایا تو اللہ نے اس کو آگے بڑھا دیا. یہی ہے دعوت. اس بعد میں اس کے تقاضے پر پہلا قدم مشکل ہے، دوسرا قدم اور آسان، تیسرا قدم اور آسان، پھر راستہ کھلا ہوا ہے. قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ، کہو کہ یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا ہوں، آ جاؤ اللہ کی طرف. اللہ کی طرف جو جائے گا وہ دکھی نہیں ہوگا، جو اللہ سے کٹے گا وہ دکھی ہوگا. اللہ کی طرف جائے گا وہ دکھی ہوگا؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں کہ اللہ کی طرف جائے وہ دکھی ہو. ہاں کام کرنا پڑے گا، نماز پڑھنی پڑے گی، دین سیکھنا پڑے گا، یہ تو ہوگا، یہ تو ہر کام میں ہے. لیکن یہ کہ دکھی ہو کہ نہیں، زندگی بدل جائے گی، حالات بدل جائیں گے، جو چیزیں زندگیوں میں غلط تھی وہ نکل جائے گی اور صحیح زندگی آئے گی، ایمان آئے گا، نمازیں آئے گی، زکاتیں آئے گی، حج کرے گا. ہاں خیر کی طرف راستہ کھلتا ہی چلے جائے گا. والذین اهتدوا زادهم هدى، کہ جو بتکلف ارادے سے کہ آپ ہدایت پر چلتے رہیں گے، اللہ کہتے ہیں ہم ان کی ہدایتوں کو اور بڑھا دیں گے، ان کو ہدایت میں اور بڑھا دیں گے. جیسے مسجد میں آیا، مسجد میں آ کر تبلیغ میں آیا، تبلیغ جا کر حج میں گیا. ہے نہیں بات؟
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم، کہ جو ہدایت پر چلیں گے تھوڑی محنت مشقت برداشت کر کے، اللہ کہتے ہیں ہم ان کی ہدایتوں میں اضافہ کرتے رہیں گے، آگے بڑھاتے رہیں گے، یہاں تک کہ اس کو متقی پرہیزگار بنائیں گے. وآتاهم تقواهم، کہ ہم ان کو متقی پرہیزگار بنا دیں گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے، کس پر؟ کام کرنے پر. کام نہ کرے تو اور سوچا کرے تو، یہ سوچا کرے تو کچھ نہیں ملتا. ہاں سوچا کرے تو کچھ نہیں ملتا، ابھی نہیں بعد میں، ابھی نہیں بعد میں. یہ بھی ایک شیطان کا ایک طریقہ ہے کہ آدمی کسی کام کے لیے تیار ہوتا ہے تو اس کو ابھی کیا ضرورت ہے، رمضان کے بعد دیکھیں گے، عید کے بعد دیکھیں گے، لڑکے کی شادی ہے اس کے بعد دیکھیں گے. اس کو تصویف کہتے ہیں عربی میں، کہ شیطان تصویف کی طرف لے جائے گا. تصویف کسے کہتے ہیں؟ ابھی نہیں بعد میں، ابھی نہیں بعد میں، ابھی نہیں بعد میں، آج نہیں کل. یہ بھی ایک طریقہ ہے. شیطان یہ کہے گا مت کر، یہ نہیں کہے گا، کیوں کہ مسلمان ہے. مسلمان کو ایسے کیسے کہے گا مت کر، نماز مت پڑھ، ایسا نہیں کہتا شیطان کہ ابھی نہیں بعد میں پڑھ لیں، ابھی تو بہت وقت ہے، پھر وہ قضا ہو جاتی ہے. ہاں اس کو تصویف کہتے ہیں کہ ابھی نہیں بعد میں، ابھی نہیں بعد میں. ابھی بہت سے لوگوں کے دماغ میں اور ذہن میں بات آئے گی، مگر ان کو یہ کہ ابھی نہیں بعد میں. تو جو ابھی نہیں بعد میں والے ہوتے ہیں وہ محروم ہوتے ہیں، وہ محروم ہوتے ہیں، موقع ان کے ہاتھ سے جاتے ہیں، پھر موقع نہیں ملتا. مشغولیتیں دنیا کی آ جاتی ہے بہت، یا موت آ جاتی ہے، دونوں میں سے ایک ہوتا ہے. یا تو دنیا کی مشغولیتیں ان پہ بڑھ جائے گی، موقع کھویا ہے تو، یا پھر موت آ جائے گی، پھر ہاتھ کام سے گیا. اس لیے میرے دوستو دین کی دعوت میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ ہر مسلمان اللہ پر نظر کر کے اپنی ذمہ داری پر کھڑا ہو جائے، اپنی ذمہ داری پوری کرے. نماز کا وقت ہے تو نماز کو چلا جائے، جو جس وقت میں جو تقاضا ہو اس تقاضے پر چلا جائے، دوسری بات نہ کرے. اس کو تشویش کہتے ہیں، ابھی نہیں بعد میں. تو وہ محروم ہوتے ہیں اور پھر ان کے ہاتھ سے سب کچھ چلا جاتا ہے. یہاں تک کہ کسی کا حق ہے، لینا دینا ہے، کہ بھائی اس کا حق ہے وہ دے دو، کہ ابھی نہیں بعد میں. کھا کے مر گئے ہیں، ایسا کہتے ہیں کہ ہم کھا کے مر گئے ہیں، ابھی دے دیں گے. وہ دیتے نہیں، مر جاتے ہیں. کہتے تو ایسا کہ کھا کے مر گئے ہیں، لیکن وہ مر ہی جاتے ہیں، کھا کے نہیں دے پاتے. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اکثر دوزخ میں جانے والے یہ لوگ ہوتے ہیں، ابھی نہیں بعد میں، ابھی نہیں بعد میں. بہت سے فرائض، بہت سے حقوق یہ ان سے فوت ہو جاتے ہیں اور پھر مر جاتے ہیں. اکثر اہل النار، اہل التصویف، یہ علماء نے لکھا اکثر دوزخ میں جانے والے یہ لوگ ہوتے ہیں، ٹالنے کے لیے ابھی نہیں بعد میں، ابھی کہ یہ جانے والے. نماز ہے تو نماز بہت ہو گئی، کسی کا لینا دینا تھا کھا کے مر گئے ہیں، وہ کھا کے مر ہی جاتے ہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے کہ جب کوئی نیکی کا کام آوے تو سبقت کرو، جلدی کرو، سارعوا، جلدی کرو، سابقوا، آگے بڑھو. یہ اللہ کا حکم ہے تاکہ موقع ہاتھ سے نہ جائے. اگر موقع کو ہاتھ میں لے لیا ہے تو آدمی کو اللہ آگے بڑھائے گا. جیسے میں نے اس آدمی کا قصہ سنایا آپ کو کہ اس نے موقع پر بات کو ٹالا نہیں، چلے گیا، تو چلتا ہی رہا، یہاں تک کہ حج کو بھی پہنچ گیا. آئی بات سمجھنے؟ تو میرے بھائیو دین کے کاموں کا یہ معاملہ ہے کہ دین کا کام آوے تو آدمی اس کو ٹالے نہیں، بلکہ ارادہ کر کے اپنے آپ کو عمل پر ڈال دے. آگے جتنی دشواریاں نظر آتی ہیں وہ خدا آسان کرے گا، کیونکہ کام تو اللہ کی مدد سے ہی ہوتا ہے، دین کا ہو کہ دنیا کا ہو. اللہ کی مدد کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. جب اللہ نہیں چاہیں گے تو نہیں ہوگا، چاہے کتنے پیسے ہوں، کتنی جان پہچان ہو، لیکن اللہ نے نہیں چاہا تو نہیں ہوتا، اور اللہ چاہے تو یہ ہو جائے گا. اس لیے اللہ کا چاہنا اول ہے. اس لیے کہتے ہیں سب سے پہلے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر کے اپنے آپ اپنی ذمہ داری پر کھڑے ہو جاؤ. جب اپنی ذمہ داری پر کھڑے ہو جاؤ گے
اگلا کام اللہ کا ہے کہ وہ ذمہ داریاں اللہ پوری کرا دے گا. ہاں الیہ صاحب اور یہ حضرت نہیں سمجھاتے کہ اپنی طاقت میں جتنا کام ہے وہ تو آدمی کر ڈالے, پھر اس کی طاقت میں جو نہیں ہے وہ خدا کرے گا. یا اللہ میرے طاقت نہیں ہے تو اگلا کام اللہ کرے گا, لیکن جو میری طاقت میں ہے وہ تو میں کروں, لیکن میری طاقت میں وہ نہیں کرتے ابھی نہیں بات میں ابھی نہیں بات خوش رہی. تو اس کے بارے میں ایک قصہ سنا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کی زندگی میں تھے شروع میں, تو حج کے زمانے میں جاہلیت کے زمانے میں لوگ حج کو آتے تھے کیونکہ وہ تو بیت اللہ ہے, حج تو ہوتا ہی تھا لیکن جاہلیت کا حج ہوتا تھا, تو مینا میں جمع ہوتے تھے اور اسی طریقے کچھ بازار دکھتے تھے, اس طرح مینا میں جمع ہوتے تھے. جب لوگ مینا میں جمع ہوتے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مینا میں اپنا گشت کرتے تھے کہ جو آئے ہیں لوگ باہر سے, عباس ابن عبد المطلب کو لے کر کے اور کسی ساتھی کو لے کر کے تاکہ وہ رہبری کرے یہ فلانے لوگ ہیں یہ فلانے لوگ ہیں یہ فلانے لوگ ہیں, ان کو لے کر کے حضور ان مینا میں گشت کرتے تھے اور ان کے پاس بیٹھ کر کے ان کو کام سمجھاتے تھے کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور مجھے اللہ نے نبی بنا کر بھیجا ہے اور آپ اللہ کو ایک مانو, شرک چھوڑو, مجھے نبی مانو, نماز پڑھو, تو یہ دعوت دیتے تھے. اور حج کے اس مجمع کو غنیمت کہ حج کا مجمع ہے, حج میں آئے ہیں, اگر وہ جاہلیت کا حج کرتے تھے. تو ایک مرتبہ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک پڑاؤ پر جو اپنا خیمہ لگا کر بیٹھے تھے ان کے پاس جا کر حضور بیٹھ گئے, اپنی سواری سے گئے تھے اور ان سے بات شروع کی, میں اللہ کا نبی ہوں اور اللہ ایک ہے, اسی کی عبادت کرنی ہے وغیرہ, توحید سمجھائی, ایمان سمجھایا, آخرت سمجھائی, اور جو کہا کہ آپ لوگ اس دین کو قبول کرو اور مجھ کو اللہ کا رسول مان کر میرا بھی ساتھ دو, اس کے لیے میں آپ کے پاس بیٹھا ہوں. یہ دعوت دی حج میں. مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ہندوستان میں حاجیوں میں کام شروع کیا, جو ہوتا ہے حج کے زمانے وہی سنت ہے, حج میں کام کرنا, حاجیوں میں کام کرنا, اس سے کام دور دور تک پہنچ جاتا ہے حاجیوں کے ذریعے سے. اس لیے مولانا نے ہندوستان میں حاجیوں کا کام شروع کیا تھا اور اس کی کارگزاری سناتے تھے, وہ میں نے بھی سنی ان کی کارگزاری مولانا یوسف صاحب کی. تو یہ ان کو کہا کہ میں اللہ کا نبی ہوں, میری بات سنو, تو انہوں نے بہت دھیان سے بات سنی. پھر جب آپ نے تقاضا رکھا ایمان لاؤ اور میرا ساتھ دو, تو آپ وہ تیار نہیں ہو رہے ہیں کہ ہم تو حج میں آئے ہیں, گھر جانا ہے, جیسے ابھی آپ لوگ بھی کہو گے کہ ہم تو اجتماع میں آئے تھے, بات سننے کے لیے آئے تھے, ٹھیک کہو گے نا, تو بھی کہتے ہم تو حج میں آئے. جب ان کو زیادہ سمجھا کہ ہم تو حج میں ہیں, اس میں ایک آدمی سمجھدار تھا, ہوتا ہے ہر جگہ تو ایک آدمی سمجھدار ہوتا ہے, وہ ذریعہ بنتا ہے. ایک آدمی ان کے قافلے میں سمجھدار تھا, تو اس نے بات کو خوب سمجھا تھا, اور جب حضور نے تقاضا کیا تو ان کا ہم تو حج میں آئے ہیں, پھر گھر جانا ہے وغیرہ وغیرہ, تو اپنے قوم سے کہنے لگا, میرے بھائیو یہ آدمی جو بات کر رہا ہے مجھے اس کی بات اتنی نورانی معلوم ہوتی ہے کہ جس کو میں بتا نہیں سکتا وہ کہہ رہا ہے, اس آدمی کی بات نورانی بات ہے یہ کہہ رہا ہے, اس لیے میری رائے ہے کہ اس کی بات مانو. اپنے آدمیوں سے کہہ رہے ہیں, لیکن وہ گھر جانا ہے واپس جانا ہے. جب حضور نے دیکھا کہ یہ آدمی سمجھدار ہے, میری بات لے رہا ہے, تو آپ نے اس کو پھر سمجھایا, یہ کام ہے ہمارا کہ سمجھاؤ. مولانا یوسف صاحب فرماتے تھے کہ لوگوں کو سمجھاؤ, سمجھانے میں کمی نہ کرو, لوگ سمجھدار ہوتے ہیں, سب لوگ تھوڑے بدھو ہوتے ہیں, لوگ سمجھدار ہوتے ہیں, اللہ نے ان کو سمجھ دی ہے, تو تم سمجھاؤ گے تو تمہاری سمجھانا کام کرے گا. یہ مولانا یوسف صاحب, اس پر حضور نے پھر اس کو سمجھایا تو وہ تیار, اپنے آدمیوں کو تیار کر رہا ہے اور وہ تیار نہیں ہو رہے, تو حضور نے پھر سمجھایا, تو وہ کہنے لگا کہ مجھے آپ کی بات اتنی نورانی معلوم ہوتی ہے کہ میں بتا نہیں سکتا, مطلب میری قوم کمزور ہے, اگر میں زور لگاؤں گا تو یہ مجھ سے بھی کر جائیں گے, آپ سے تو کرتے ہوئے نہیں, آپ کی بات تو مانی نہیں رہے, یہ مجھ سے بھی کر جائیں گے, اس لیے میں لاچار ہوں, ورنہ آپ کی بات بہت نورانی ہے,
کہتے وہ نہیں ہوا تو وہ تو دوسری جگہ چلے گئے ملاقات کے لیے. یہ آدمی اپنے قوم سے کہنے لگا کہ یہ بات بہت مضبوط بات ہے, تم اسے قبول کرو. نہیں گھر جانا, حج ہو گیا گھر جانا. اچھا چلو گھر چلیں گے, کیونکہ قافلہ ہے سب کے ساتھ آئے ہیں. لیکن میری رائے ہے کہ حج میں جانا گھر جانا ہے تو ہم جس راستے سے آئے ہیں دوسرے راستے سے آئیں گے. کہ دوسرے راستے میں آؤں گے کہ وہاں ایک شہر ہے, اس شہر پر سے گزرتے ہوئے نکل جائیں گے. اس شہر میں یہودی رہتے ہیں اور یہودی اپنے مذہب کے عالم ہوتے ہیں, ان کے پاس اور ایک انجیل ہے. ہم عرب تو امی ہیں, ان سے پوچھیں گے اس آدمی کے بارے میں, پوچھتے ہوئے جائیں گے. اچھا پھر وہاں گئے تو وہ یہودی سے ملے, بوڑھا تھا وہ, اسے کہا کہ اس طرح ہوا ہے مکے میں ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے. تو اس نے اپنی کتاب کھولی اور کتاب کھول کر ان عربوں کو سنانے لگا کہ سنو کتاب, اور اب تو یہ تو پڑے ہوئے نہیں تھے اس لیے ان کو سنانے لگا کہ سنو. اس کتاب میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مہرے کی نشانیاں تھی کہ آخر زمانے میں نبی آئے گا, اس کا چہرہ مہرہ شکل صورت ایسی ہوگی ایسی. یہ اس کتاب میں تھا. پھر پوچھا یہی تھے؟ کہاں یہی تھے کہ جو شکل صورت میں بتا رہا ہوں کتاب میں سے, یہی شکل صورت کا وہ انسان تھا؟ کہ ہاں اسی شکل کا, کہ وہ اللہ کا نبی ہے. تم لوگ اس کی بات مانو, یہ مشورہ دیا وہ یہودی ہے کہ تم لوگ اس آدمی کی بات مانو, یہ نبی ہے, ان کی مخالفت مت کرو, ان سے مت لڑو. تمہاری عرب قوم اس سے لڑے گی اگلے آگے. یہ کہہ رہا ہوں آگے کی بات کہہ رہا ہے کہ تمہاری عرب قوم دو حصے میں ہو جائے گی, ایک حصہ اسے لڑے گا جیسے ابو جہل ابو لہب یہ پارٹی ہوئی وہ لڑنے والی, اور ایک پارٹی تمہاری قوم کی اس نبی کا ساتھ دے گی ابو بکر عمر. یہ وہ آگے کی کہہ رہا ہے. اس لیے اس کی بات مانو. تو وہ اپنے آدمیوں سے دیکھو یہ بھی کہہ رہا ہے بات ماننے کے لیے, تو ماننے میں کیا حرج ہے؟ کہ نہیں ابھی گھر جانا ہے, جیسے ابھی آپ بھی کہیں گے گھر جانا ہے. ابھی تو اجتماع میں آئے ہیں, ابھی تو حج میں آئے ہیں, تو تیار نہیں ہوئے, تیار نہیں ہوئے. یہ بات بھی سنو اور گھر گئے. وہ کہتا اگلے سال آئیں گے. یہ کیسے نکلے تھے وہاں سے مکے سے, اگلا سال آیا تو وہاں کوئی راج تو اس زمانے میں تھا نہیں, کوئی حکومت تھی نہیں. ہر قبیلے کا ایک بڑا ہوتا تھا, وہی قبیلے کا راجا, وہی قبیلے کا سردار, وہ جو کہے وہ. عرب میں یہ رہتے تھا, کوئی راج نہیں. تو جب حج کا زمانہ آیا تو وہ قبیلے کے بڑے نے کہا اس سال کوئی نہیں جائے گا, تو وہ سال دو یوں گیا نہیں پہنچ پائے. اس طرح ہر سال کوئی نہ کوئی رکاوٹ آتی تھی, اور وہ جو یوں کہتے اگلے سال آئیں گے اور یہ قبول کریں گے, ان کو موقع ہی نہیں ملا. کتابوں میں لکھا ہے یہاں تک کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکی دور ختم کر کے مدینے آئے, اور مدینے کی بھی 10 برس ختم ہو گئے, ان کو موقع ابھی تک نہیں ملا وہاں سے آنے کا. یہاں تک کہ حضور نے حج کیا اپنا, حجت الوداع جسے کہتے ہیں, حجت الوداع میں حضور حج کرنے کا مطلب یہ تھا کہ اب حضور کی زندگی کے یہ آخری دن ہے, کہ آپ جب حج میں گئے تو آپ کی زندگی کے 80 دن باقی تھے. کبھی علماء نے انتقال ہوا, جی ہاں, جس حج میں حج ہوا تو گویا جب آپ حج میں گئے ہیں تو آپ کی زندگی کے 80 دن باقی تھے. آپ حج میں گئے, وہ آدمی جو بیچارہ ان کے پیچھے پڑا ہوا تھا وہ حج میں آیا اور آپ سے ملا, پوچھا یا رسول اللہ مجھے پہچانا؟ کہ ہاں پہچانا, وہی مینا والا. اس نے کہا کہ میرے ساتھ جتنے لوگ تھے قافلے میں جن سے آپ نے بیٹھ کر بات کی تھی, اس عرصے میں ایک ایک کر کے سب مر گئے. اس عرصے میں ایک ایک کر کے سب مر گئے, ایک بھی زندہ نہیں رہا ہے, جس کا وقت ہو رہا ہوا چلا گیا. تو میں یہ پوچھتا ہوں یا رسول اللہ کہ ان کا کیا ہوگا جن کو آپ نے دعوت دی تھی لیکن انہوں نے دعوت کو قبول نہیں کیا,
आगे देखेंगे आगे देखेंगे आगे देखेंगे, तो ये देख लिया कि मौत आ गई और सारा अरसा गुजर गया। तो या रसूलल्लाह, ये जो मर गए हैं उनका क्या होगा? आपने फरमाया, जो हमारे दीन पर नहीं मरेगा वो दोजख में जाएगा। कि मौत के बाद या जन्नत है या दोजख है, जी हाँ, तीसरी जगह नहीं है। हदीस में है, कसम खाकर हुजूर ने फरमाया कि मैं ये बात कसम खाकर कहता हूं कि मरने के बाद या तो आदमी दोजख की तरफ जाएगा या जन्नत की तरफ जाएगा, तीसरी जगह नहीं है। ये बात मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूं, हुजूर ने फरमाया। तो वो मसला पूछ रहा है हुजूर से, या रसूलल्लाह, ये मेरे साथ थे, आपकी दावत भी उनको पहुंची थी, लेकिन वो तैयार नहीं हुए और मर गए, तो उनका क्या होगा? आपने फरमाया कि जो हमारे दीन पर नहीं मरेगा वो दोजख में जाएगा। तो उसने अल्लाह का शुक्र किया कि अल्लाह ने मुझको बचा लिया, मेरी जिंदगी बाकी रही, मुझे ईमान मिला। फिर तो ईमान में रहा कि हुजूर की तौफीक हो गई और अबू बकर सिद्दीक के साथ रहा, उनकी सोहबत में रहा और अपना दीन उसने बनाया। तो मेरे दोस्तों, ये किस्सा मैंने इसे सुनाया है कि आमतौर पर ऐसा होता है कि दिल में बात भी आती है, अच्छी भी लगती है, होना भी चाहिए, लेकिन आदमी तैयार नहीं होता। अभी नहीं बाद में, अभी नहीं बाद में, शैतान उसको पकड़ लेता है। तो फिर ऐसे मौके बनते हैं कि मौके हाथ से छूट जाते हैं और आदमी काम का नहीं है। इसलिए दीन का यह तकाजा होता है मेरे भाइयों कि जब दीन का तकाजा आवे तो आदमी उसको न टाले। यहां तक कि अजान हो तो अजान हो तो नमाज के लिए जाए, दूसरी बात न करे। फिर अभी नहीं बाद में पढ़ लेंगे, सुना अभी पढ़ लिए, बताने बाद में क्या हो जाए? जिंदगी बाकी रही तो कोई रुकावट आएगी तो नमाज पैदा होगी या जमात निकल जाएगी। इसलिए मेरे दोस्तों, ये शैतान की तरफ से है कि जब अल्लाह की दावत सोचती है या बात समझ में आती है तो नफ्स में होता भी है कि हो जाए, लेकिन उसको शैतान दूसरी बातें सिखाता है, उसको तशरीफ कहते हैं कि अभी नहीं बाद में, अभी नहीं बाद में। एक तो उसका ये कारनामा होता है, वो बाद में फिर खत्म हो जाता है, या उसको डराता है हालात से शैतान, उसको तखवीफ कहते हैं। कि शैतान का दूसरा काम तखवीफ है, उसको डरा दे कि अभी हालात अच्छे नहीं है, यूं नहीं है, वहां बीमारी है, यहाँ बीमारी वगैरह मुख्तलिफ चीजें, वहां गर्मी बहुत है, वहां सर्दी बहुत है, हालात से डरावे, ये भी उसका काम है। टालने पर लगावे कि दूसरे वक्त पर अगर ये नहीं है तो हालात से डरावे, वहां तो ऐसा है, वहां तो बीमारी है, वहां तो सर्दी है, वहां तो गर्मी है, वगैरह वगैरह, हालात से डरावे। और हालात से डर कर आदमी कदम न उठावे, उसको तकलीफ कहते हैं। ये शैतान का काम है डरा देना। अब आदमी रुक गया, हालांकि अभी वहां गया भी नहीं है, देखा भी नहीं है, सर्दी है, गर्मी है, बीमारी है, तो ये कहा ये सब शैतानी हरबे होते हैं। इसलिए आदमी के सामने जब अल्लाह ताला की बात आवे और बात समझ में आवे तो यूं कहा कि अल्लाह पर भरोसा करके कदम उठाए, तैयार हो जाए। जब अपनी तैयारी करेगा, कदम उठाएगा, तो आगे रास्ते खुलते ही चले जाएंगे। अल्लाह किसी को महरूम नहीं करता। जब आदमी हिम्मत करे और कदम उठावे तो अल्लाह महरूम नहीं करता, बल्कि अल्लाह उसको आगे बढ़ाते हैं। वल्लज़ीना तदौ ज़ादहुम हुदा वाताहुम तक़वाहुम, कि जो अपनी मेहनत फिक्र से आज हिदायत पर चलेंगे, अल्लाह उनकी हिदायत में और इजाफा करेगा, अल्लाह उनको और ज्यादा आगे बढ़ाएगा, यहां तक कि उनको मुत्तकी परहेज़गार बना देगा। यूं कहें ये इनाम है कि जिंदगी मुत्तकी परहेज़गारी वाली हो गई। इसलिए मेरे दोस्तों, हमारी जिंदगियां जो है वो जिम्मेदारी की जिंदगी है, ये खाली खाने पीने की जिंदगी नहीं है। हमारी जिंदगी जिम्मेदारियों की जिंदगी है, अल्लाह ने हम पर जिम्मेदारियां डाली है। हम ईमान लाए हैं तो ईमान के बाद बहुत सी जिम्मेदारियां आती है कि अपनी इबादतें सही करो, अपना रहन सहन सही करो, अपने अखलाक सही करो, दूसरों के हुकूक अदा करो, ये सब जिम्मेदारी कहलाती है। ये है हमारे दीन में, ये नहीं कि खाओ कमाओ मर जाओ, कि ये तो गैरों का समझना है, जो एक जिंदगी खाएंगे पिएंगे मर जाएंगे, ये ना ऐसा नहीं है। खाना भी होगा, पीना भी होगा, कमाना भी होगा, मरना भी होगा, लेकिन मरने के बाद जिंदगी का हिसाब होगा कि अपनी जिंदगी किस चीज में गुजारी थी, माल दिया तो कहाँ खर्च हुआ था, माल कहाँ से कमाया था, हाँ, जो जो नेमतें अल्लाह ने दी थी उसमें क्या काम किया था वगैरह, इसका हिसाब होगा।
یہ ہمارا ایمان ہے کہ اس زندگی کے بعد حساب ہے, اس لیے اس کی فکر کر کے اپنی زندگیاں گزارنی ہے تاکہ ہماری زندگی صحیح گزرے, پاک زندگی گزرے. جب آدمی دین کی فکر کے ساتھ اور دین کے اہتمام کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے تیار ہو جائے گا تو اللہ اس کی زندگی کو پاک اور صاف ستھری بنائیں گے. یہ وعدہ ہے, یہ اللہ کا وعدہ ہے. والذین آمنوا, کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے, اللہ کہتے ہیں ہم ان کو دنیا میں جینے کے لیے پاک صاف زندگی دیں گے. کہ زندگی میں ایسے حالات آئیں گے درستگی کے, صفائی کے, صلاح کے, کہ ان کو جینے کے لیے پاک زندگی دیں گے. فلن نحیینہ حیات طیبہ, کہ ہم ان کو جینے کے لیے پاک زندگی دیں گے, پریشانیوں سے پاک ہوگی, دشمنیوں سے پاک ہوگی, بے برکتی سے پاک ہوگی, اور اس زندگی میں سکون ہوگا, چین ہوگا, محبتیں ہوگی, دعا میں قبولیت ہوگی, اسباب میں برکت ہوگی. یہ ساری باتیں کہ زندگی پاکیزہ دیں گے, پاکیزہ زندگی میں یہ ہوگا, یہ اللہ کا وعدہ ہے. لیکن چونکہ یہ وعدہ غیب میں ہے, سامنے نہیں ہے, سامنے ہو تو آدمی سودا کرتا ہے, جو اسے سامنے ہوتے ہیں اس کا سودا ہوتا ہے کہ یہ مکان ہے اور یہ رقم ہے. یہ غیب میں ہے, سامنے نہیں ہے, اس لیے شیطان دھوکہ دیتا ہے. اس لیے میرے دوستو, ہمارا ایمان ہے کہ اللہ نے جن چیزوں کا وعدہ کیا ہے اس وعدے پر یقین کرو کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے. جب ہم اس وعدے پر یقین کر کے اپنا عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ اپنا سچا وعدہ دکھائیں گے. یہ فائدہ ہے, جو وعدے کیے ہیں وہ پورے ہو جائیں گے, کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے. اللہ نے کہا ان وعد اللہ حق, کہ یاد رکھو خدا کا وعدہ سچا ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور, اللہ کا وعدہ سچا ہے, تمہیں دنیا دھوکہ نہ دے. دنیا دھوکہ دیتی ہے, ابھی نہیں بعد میں, بھائی سب کو چھوڑ کے کہاں جاؤ گے, سارا ہے یہ وغیرہ. اور شیطان بھی دھوکہ دیتا ہے کہ پتا نہیں وہاں جا کے کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, ابھی جو نقد ہے اسے کر لو, تو پھر آدمی اسی میں پڑ جاتا ہے. تو کہا شیطان اور دنیا یہ تمہیں دھوکہ نہ دے, اللہ کا وعدہ سچ ہے. اللہ نے ایمان پر وعدہ کیا ہے, عبادت پر وعدہ کیا ہے, اخلاق پر وعدہ کیا ہے, اخلاص پر وعدہ کیا ہے, کہ یہ چیزیں زندگیوں میں آئے گی تو اللہ کے وعدے پورے ہوں گے. پھر دعاؤں میں, عبادتوں میں قبولیت آئے گی, اسناد میں برکت آئے گی, یہ ساری خیر آئے گی. بزرگوں نے فرمایا کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ صحیح کر لیتے ہیں تو اللہ ان کا اور دنیا والے معاملے کو صحیح کر دیتے ہیں. یہ فائدہ ہے کہ جو اپنا اور خدا کا معاملہ صحیح کرے گا تو اللہ ان کا اور مخلوق والا معاملہ صحیح کر دے گا. ہاں, یہ معاملے صحیح ہو جائیں گے. من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ, کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے تو اللہ ان کا اور دنیا والے جو معاملہ تھے وہ اللہ صحیح دے گا, اور جو اپنا معاملہ اللہ سے نہیں ٹھیک کریں گے اللہ ناراض ہے, کہ پھر یہاں کے حالات بننا مشکل ہے, کیونکہ اللہ ہی ناراض ہے. اللہ کے ہاتھ میں سارے خزانے ہیں, سارے خزانوں کی چابیاں ہیں, اور جو ہوگا اللہ سے ہوگا, اللہ کے گھر سے نہیں ہوتا. جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا, جو نہیں چاہے گا وہ نہیں ہوگا. تو اللہ سے اگر کرانا ہے تو پھر اللہ کو راضی کرو, یہ دعوت ہے کہ اللہ سے کرانا ہے تو اللہ کو راضی کرو. من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ, کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے تو پھر اللہ ان کے اور دنیا والے معاملات اللہ ٹھیک کر دے گا. رکاوٹیں دور ہو جائے گی, برکتیں آئے گی, عزتیں آئے گی. لیکن یہ وعدے غیب میں ہے, عمل پہلے, تقاضے پہلے ہوتے ہیں اور انعام اکرام بعد میں آتے ہیں. اور یہی دنیا میں بھی, آپ کھیتی میں بویائی پہلے کریں گے, فصل بعد میں کاٹیں گے, کاروبار میں مال پہلے لگائیں گے, تجارت کا نفع بعد میں ہوگا, پہلے نہیں ہوتا نفع. پہلے تو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہوتی ہے, کاروبار ہو تو, کھیتی ہو تو, اپنی ذمہ داری پوری کرو. پھر جب ذمہ داری پوری ہو جائے گی تو اب مدد آئے گی. حدیث میں بھی ایسا ہی ہے کہ المعونۃ علی قدر المعونۃ, کہ اللہ کی مدد اتنی آئے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی. حدیث شریف میں ایسا ہے کہ اللہ کی مدد اتنی آئے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی. جو ذمہ داری اللہ نے ڈالی ہے, جب اس ذمہ داری کے لیے بندہ تیار ہو جائے گا تو اس ذمہ داری کی پوری کرنے کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی مدد ہے. تمام نبیوں کی مددیں اسی طرح ہوئی, تمام صحابہ کی, تمام نیک بندوں کی مددیں اس طرح ہوئی.
کہ ان کے بس کا جو تھا ان کے طاقت کا تھا وہ انہوں نے کر کے اللہ کو دکھایا, اب جو ان سے نہیں ہو سکتا تھا وہ اللہ نے کر دیا. اللہ طاقت والا ہے, اللہ قدرت والا ہے, اللہ مدد کرنے والا ہے, لیکن شرط ہے کہ پہلے قدم آدمی اٹھاوے, پہلے اپنے آپ کو اللہ کے امر پر اللہ کے حکم پر اپنے آپ کو تیار کرے, پھر وہ اللہ اس کو اپنی قدرت دکھائیں گے. جو آدمی دانا ڈالتا ہے تو یہ اس کا کام ہے کہ دانا ڈالے, کھاد ڈالے, پانی دے, یہ اس کی ذمہ داری ہے. جب یہ ہو جاتا ہے تو کہ پھر فصل کڑی ہو جاتی ہے, ہاں پھر مال آتا ہے زمین میں سے, زمین میں سے مال آتا ہے, لوگ مالدار ہو جاتے ہیں. کپاس آ رہا ہے, تل آ رہا ہے, سرسوں آ رہا ہے, مال آ رہا ہے, ہاں کمپنیاں مال خریدتی ہے. مجھے مال کس نے دیا ہے زمین میں سے؟ اللہ نے دیا ہے, اس نے اپنی محنت کی ہے, اللہ نے دیا ہے زمین میں سے, سامنے نہیں تھا مال. آپ زمین کھودتے تو سرسوں نکلتا نہیں, اللہ نے ایک خاص محنت پر سرسوں دینا طے کیا ہے, ایک خاص محنت پر گندم اور گھو دینا طے کیا ہے, ایک خاص محنت پر چاول دینا طے کیا ہے, ایسے ایک خاص محنت پر ہدایت دینا طے کیا ہے. جب وہ خاص محنت ہوگی تو دلوں کو ہدایت ملے گی, ایمان آئیں گے, اعمال آئیں گے, اخلاق آئیں گے, پھر اسباب میں برکت آئے گی, آپس میں محبت آئے گی, دعا میں قبولیت آئے گی. یہ بھی ہے کاروبار, اس کی دعوت ہے, اس کی دعوت ہے. یہ جو آپ بڑے بڑے مجمع دیکھ رہے ہیں یہ اس کی برکت ہے. ورنہ مجھے یاد ہے 50 سال پہلے 60 سال پہلے ہم لوگ کام کرتے تھے تو کوئی نہیں بیٹھتا تھا, ایک آدمی ممبر کے پاس کھڑا کرتے تھے ہم, ایک آدمی مسجد کے دروازے پہ کھڑا کرتے تھے. جو ممبر کے پاس کھڑا ہوتا تھا وہ ان لوگوں کو بٹھاتا تھا تو سلام پھیرتے تھے, بھائی سلام پھیرا بیٹھو جانا مت, اور جو دروازے پر جاتا ہوتا تھا وہ ان کو روکتا تھا جو جوتے لے کر کے جانا شروع کر دیتے. یہ دور تھا, کوئی نہیں رہتا تھا. اب الحمدللہ جگہ نہیں ہے, جگہ نہیں ہے. ابھی ہم دولیا میں تھے, بہت بڑا مجمع, سمندر انسانوں کا. کیوں؟ ایک محنت ہوئی, لوگوں نے قربانیاں دی, تو اللہ تعالیٰ نے بندوں کے دلوں کو اپنی طرف پھیر دیا. اب وہ آخرت بنانے والے بن گئے, اپنے لیے, اپنے اولادوں کے لیے. اب ان کی زندگیوں میں دین آیا, ان کے کاروبار میں دین آیا, ان کے پہننے اوڑھنے میں دین آیا, ان کے شادیوں میں دین آیا. ہاں یہ ہوتا ہے محنت پر. شادی کتنی, اتنے بہت نکاح تھے وہاں کل دولیا میں, بہت. کیوں؟ لوگ سنت کے مطابق نکاح پڑھنے آئے ہیں, نہ لوگ رواج سے شادیاں کرتے ہیں. وہ رواج ختم, اب سنت پر شادی آ گئی. یہ اثرات ہے میرے دوستو دعوت کے اور محنت کے, کہ اللہ زندگیوں کرو آخرت کی طرف, سنت کی طرف پھیریں گے. اس لیے ہماری عرض ہے کہ آپ حضرات بھی اپنے ارادے پکے رکھیں اور ہمت کر کے اپنے آپ کو آگے بڑھائیں. ایک مرتبہ 4 مہینے صحیح طریقے سے لگ جائیں, اس کام میں طاقت ہے. جیسے پانی میں طاقت ہوتی ہے ہرجی رک جاتی ہے, پانی برستا ہے تو ہرجی رک جاتی ہے, ایسے اس کام میں طاقت ہے. جب آدمی قدم اٹھائے گا تو ہر مشکل آسان ہوگی, ہر حکم پر چلنا آسان ہو جائے گا. اس لیے درخواست یہ ہے کہ ہمت کر کے اپنے آپ کو پیش کرو اور نقد نقد 4 مہینوں کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کرو, جو چلے گا وہ مدد دیکھے گا. ہاں پکی بات ہے.